السلام علیکم. پاکستان میں اس وقت شام کے 7، بھارت میں 7:30، اور یہاں ہمارے اسٹوڈیوز کی گھڑیوں میں صبح کے 9 بج رہے ہیں. وائس آف امریکہ واشنگٹن کی اردو سروس سے ہماری باقاعدہ نشریات کا آغاز ہوتا ہے. پہلے گھنٹے کے لیے میں ہوں آپ کا میزبان خالد حمید. جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں فیس بک لائیو پر ہم آپ کے سامنے ہیں, اور ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ ایک گھنٹے کا نیوز شو جاری رہے گا. تو آغاز کرتے ہیں پہلے آج کی اہم خبروں کی سرخیوں سے. پاکستان, سابق وزیر اعظم نواز شریف کی ایک مرتبہ پھر عدلیہ پر تنقید. اسلام آباد سے میں ہوں محمد اشتیاق. سزائے موت سے متعلق قومی سطح پر مکالمے کا مطالبہ. اسلام آباد سے میں ہوں ناصر محمود. افغانستان میں بھارت کے کردار سے متعلق پاکستانی فوج کے تحفظات بلا جواز ہیں. افغان سیاستدان اور بھارتی تجزیہ کار کی وی او اے سے گفتگو. اسلام آباد سے میں ہوں محمد جلیل. اور پاکستان سے یہ خبر ہے کہ صوبہ بلوچستان کے ضلع تربت کے پہاڑی علاقے سے 15 افراد کی لاشیں برآمد ہوئی ہیں جنہیں گولی مار کر قتل کیا گیا ہے. اس کے علاوہ جنوبی ایشیا سے یہ رپورٹ. مسئلے کشمیر سے متعلق پاکستان کے جنرل زبیر محمود حیات کے بیان پر بھارت کی جانب سے رد عمل سے گریز تجزیہ کار. مسئلے کشمیر کو بامانی مذاکرات سے حل کرنے کے حق میں. میں ہوں نئی دہلی سے سہیل انجم. اور جنوبی ایشیا سے ہی یہ خبر بھی ہے کہ امریکی وزیر خارجہ ریکس ٹیلرسن میانمار میں ہیں, جہاں وہ آنگ سان سوچی اور ملکی فوج کے سربراہ کے ساتھ روہنگیا مسلم پناہ گزینوں کے بحران پر بات کریں گے. اس کے علاوہ دوسری اہم خبروں میں, زمبابوے کی حکمراں جماعت نے سوشل میڈیا کے ذریعے دعویٰ کیا ہے کہ صدر رابرٹ موگابے اور ان کے اہل خانہ کو منگل کی شب حراست میں لے لیا گیا ہے, جو بظاہر طویل عرصے سے صدارت پر فائز مسٹر موگابے کو اقتدار سے الگ کرنے کی کوشش معلوم ہوتی ہے. امریکہ کے اٹارنی جنرل جیف سیشنز نے ڈیموکریٹک رکن کانگریس کے منگل کے روز کے اس دعوے کو مسترد کر دیا ہے کہ انہوں نے ٹرمپ مہم کے روس کے ساتھ رابطوں سے متعلق اپنے بیان حلفی میں دروغگوئی سے کام لیا تھا. امریکی سینٹ نے صدر کو حاصل ایٹمی حملے کا حکم دینے کے اختیار پر کئی دہائیوں کے بعد پہلی بار بحث کی ہے. منگل کے روز شمالی کیلیفورنیا کے گھر میں شوٹنگ کا واقعہ ہوا جو بڑھتے بڑھتے ایلیمنٹری اسکول تک جا پہنچا, جس دوران کم از کم 5 افراد ہلاک جبکہ 2 بچے زخمی ہو گئے. خبریں اب تفصیل کے ساتھ. پاکستان کے سابق وزیراعظم نواز شریف نے ایک مرتبہ پھر خود پر چلائے جانے والے مقدمات میں ہونے والی پیش رفت پر تنقید کرتے ہوئے دعویٰ کیا ہے کہ انہیں سزا دی نہیں بلکہ دلوائی جا رہی ہے. اسلام آباد سے رپورٹ ہمیں دیں گے محمد اشتیاق. پاکستان کے سابق وزیراعظم نواز شریف نے ایک بار پھر خود پر چلائے جانے والے مقدمات میں ہونے والی پیش رفت پر تنقید کرتے ہوئے دعویٰ کیا ہے کہ انہیں سزا دی نہیں جا رہی بلکہ دلوائی جا رہی ہے. نواز شریف, ان کی بیٹی مریم نواز اور داماد کیپٹن ریٹائرڈ محمد صفدر بدھ کو انتہائی سخت سیکیورٹی میں اسلام آباد کی احتساب عدالت میں پیش ہوئے. احتساب عدالت کے جج محمد بشیر کے سامنے پیش ہونے کے بعد صحافیوں سے گفتگو میں نواز شریف کا کہنا تھا, یہ سزا جج سزا دے جو ہے وہ نہیں دے گا, یہ سزا دلوائی جا رہی ہے. یہ آپ نوٹ کر لیں یہ بات میری, اور میں یہ بات 1999 میں بھی کہتا تھا جب میرے خلاف ہائی جیکنگ کا کیس بنا تھا, جہاز اغوا کرنے کا کیس بنا تھا, اس وقت بھی میں نے یہ باتیں کی اور ہو بہو وہ باتیں سب سامنے آئی تھی, وہ سب واقعات سامنے آئے تھے. اور میں آج پھر واضح طور پہ کہتا ہوں کہ سزا دی نہیں جا رہی, یہ دلوائی جا رہی ہے. عدالت کے باہر صحافیوں سے گفتگو میں سابق وزیر اعظم نواز شریف نے پاناما دستاویزات سے متعلق فیصلے پر اپنی نظر ثانی کی درخواست مسترد ہونے کے بارے میں سپریم کورٹ کے تفصیلی فیصلے کو ایک بار پھر تنقید کا نشانہ بنایا. وہ ایک فیصلہ نہیں تھا, وہ ایک پیغام تھا. نئے عدالت کو ایک پیغام تھا کہ نواز شریف کو ہر قیمت پر سزا دینی ہے. یہ آپ اس کے الفاظ دیکھیں جو استعمال کیے گئے اس فیصلے میں, وہ ایسے ہی الفاظ تھے جیسے کہ ہمارے مخالفین, سیاسی مخالفین ہمارے خلاف استعمال کرتے ہیں, وہی زبان تھی, وہی الفاظ تھے.
اس سے قبل گزشتہ ہفتے احتساب عدالت میں پیشی کے بعد نواز شریف نے کہا تھا کہ جج صاحبان بغض سے بھرے بیٹھے ہیں اور ان کا غصہ ان کے الفاظ سے ظاہر ہوتا ہے۔ سپریم کورٹ کی جانب سے جاری تفصیلی فیصلے میں کہا گیا تھا کہ نواز شریف کی طرف سے جھوٹا بیان حلفی دیے جانے کے معاملے کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا اور ان کی نااہلی کے حوالے سے حقائق غیر متنازع تھے۔ نواز شریف کی تنقید ہی پر بظاہر گزشتہ ہفتے ایک مقدمے کی سماعت کے دوران چیف جسٹس ثاقب نثار نے اپنے ریمارکس میں کہا تھا کہ ہمارے صبر کی داد دیں کہ جو کچھ عدالت کے باہر ہو رہا ہے اس کے باوجود ہم کچھ نہیں کہہ رہے ہیں۔ واضح رہے کہ عدالت میں مقدمات کا سامنا کرنے کے ساتھ ساتھ نواز شریف نے عوامی مہم چلانے کا بھی فیصلہ کیا ہے اور وہ 19 نومبر کو ایبٹ آباد میں ایک جلسے سے خطاب کریں گے۔ دریاسنا اسلام آباد کی احتساب عدالت نے سابق وزیر اعظم نواز شریف اور ان کی صاحبزادی مریم نواز کی حاضری سے استثناء کی درخواست منظور کرتے ہوئے انہیں لندن جانے کی اجازت دی ہے۔ محمد اشتیاق، وائس آف امریکہ، اسلام آباد۔ صوبے بلوچستان کے ضلع تربت کے پہاڑی علاقے سے 15 افراد کی لاشیں برامد ہوئی ہیں جنہیں گولی مار کر قتل کیا گیا ہے۔ مقامی انتظامیہ کا کہنا ہے کہ ہلاک ہونے والے تمام افراد کا تعلق پاکستان کے صوبہ پنجاب سے ہے۔ لیویز حکام کے مطابق ضلع تربت کے پہاڑی علاقے گروگ سے بدھ کو ملنے والی ان لاشوں کو سول ہسپتال تربت منتقل کر دیا گیا ہے۔ ڈپٹی کمشنر تربت نے وائس آف امریکہ کو بتایا کہ تمام افراد کوئٹہ سے تربت آئے تھے اور یہاں سے ایران اور عراق کے راستے یورپ جانا چاہتے تھے۔ پاکستان میں آزادانہ اور منصفانہ انتخابات کے لیے کام کرنے والی ایک موقر غیر سرکاری تنظیم نے خیال ظاہر کیا ہے کہ حکومت کی طرف سے نئی حلقہ بندیوں کے لیے تیار کی گئی آئینی ترمیم ملک کے آئین کے بنیادی خد و خال کے منافی ہے۔ حکومت رواں سال ہونے والی مردم شماری کے عبوری نتائج کی روشنی میں آئندہ عام انتخابات کے لیے نئی حلقہ بندیوں کی غرض سے آئینی ترمیم تجویز کر چکی ہے۔ اس مجوزہ ترمیم پر پارلیمانی جماعتوں کا اتفاق رائے نہ ہونے کے بعد اسے مشترکہ مفادات کونسل میں بھیجا گیا تھا جس نے رواں ہفتے ہی اسے منظور کر لیا تھا۔ افغانستان کے استحکام اور قیام امن کے سلسلے میں بھارت کے کردار کے بارے میں دونوں ملکوں کے مبصرین کی آرا پر مبنی اسلام آباد سے محمد جلیل نے یہ رپورٹ ارسال کی ہے۔ افغانستان کے ایک سیاسی رہنما اور بھارت کے دفاعی تجزیہ کار نے افغانستان میں نئی دہلی کے کردار سے متعلق پاکستانی فوج کے تحفظات کو بے جا قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ افغانستان ایک خود مختار ملک ہونے کے ناطے اپنی خارجہ پالیسی ملکی مفاد میں وضع کرنے میں آزاد ہے۔ چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی کے سربراہ جنرل زبیر حیات نے منگل کو اسلام آباد میں ایک سیمینار کے دوران کہا کہ افغانستان میں ان ملکوں کو جن کی افغانستان کے ساتھ کوئی سرحد نہیں ملتی انہیں وہاں اسٹریٹجک یا آپریشنل نوعیت کا کوئی کردار سونپنے سے شورش کے شکار ملک کی صورتحال مزید پیچیدہ ہو سکتی ہے۔ جنرل حیات نے یہ بات امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جنوبی ایشیا سے متعلق پالیسی کا بالواسطہ ذکر کرتے ہوئے کہی، جس میں پاکستان کے دیرینہ حریف ملک بھارت کو افغانستان میں ایک بڑا کردار ادا کرنے کے لیے کہا گیا۔ اگرچہ افغانستان کی حکومت کی طرف سے تاحال جنرل حیات کے بیان پر کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا ہے، تاہم افغانستان کے سابق قانون ساز اور سیاسی جماعت نیشنل سالیڈیریٹی موومنٹ آف افغانستان کے سربراہ سید اسحاق گیلانی نے بدھ کو وائس آف امریکہ سے گفتگو میں کہا کہ افغانستان ایک خود مختار ملک ہونے کے ناطے اپنی خارجہ پالیسی بنانے میں بھی آزاد ہے۔ افغانستان تو پاکستان کا کالونی نہیں ہے نا، یہ تو مستقل ملک ہے اور اس کا مستقل سیاست ہے، جو چاہتا ہے کسی ملک سے ساتھ اچھی تعلقات کرتے ہیں۔ میرے خیال میں پاکستان اس پہ ذرا ٹھنڈی دماغ سے سوچ لے اور اپنی روابط افغانستان کے ساتھ اتنے کرے کہ دوسروں ملکوں کا گنجائش نہ ہو۔ حالیہ سالوں میں افغانستان میں بھارت کے بڑھتے ہوئے کردار پر پاکستان تشویش کا اظہار کرتا رہا ہے اور منگل کو جنرل حیات نے بھارت کا نام لیے بغیر کہا کہ افغانستان میں عدم استحکام کی صورتحال مزید پیچیدہ ہو سکتی ہے اگر ان علاقائی ممالک کو افغانستان میں کوئی اسٹریٹجک اور آپریشنل نوعیت کا کوئی کردار دیا گیا جن کی افغانستان کے ساتھ سرحدیں نہیں ملتی ہیں۔ تاہم دفاعی امور کے تجزیہ کار اور بھارتی فوج کے سابق میجر جنرل دیپانکر بینرجی نے بدھ کو وائس آف امریکہ سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پاکستانی فوج کے تحفظات بلا جواز ہیں۔ افغانستان کا جو ڈیولپمنٹ ہے وہ انڈیا بھارت اس میں بہت مدد کر سکتا ہے، اسی لیے افغانستان چاہتا ہے کہ پورا پرتھوی سے کے ساتھ ود دا ہول ورلڈ اور انڈیا کے ساتھ اس کا اچھا برتاؤ ہو، اچھا ریلیشن ہو۔ اس مطابق یہ افغانستان پاکستان کا ایک حصہ ہے جو پاکستان آرمی کے بیچ میں ایک بالکل
اندر آ گیا ہے ان کے دماغ میں, یہ بالکل غلط فہمی ہے. اور میں کہہ رہا ہوں اس مطابق غلط فہمی سے نہ پاکستان کے کچھ اچھا ہوگا, نہ افغانستان کا کچھ اچھا ہوگا, نہ ہی گلوبل حالات کچھ سدھر ہوگا. اسحاق گیلانی کا کہنا ہے کہ اگر اسلام آباد اور کابل کے ایک دوسرے کے بارے میں تحفظات ہیں تو وہ بات چیت ہی سے دور ہو سکتے ہیں. پاکستان کا موقف رہا ہے کہ وہ افغانستان میں امن و مصالحت کے لیے اپنا کردار ادا کرنے پر تیار ہے. افغان حکام کا کہنا ہے کہ افغانستان میں عدم استحکام کی وجہ افغان طالبان اور حقانی نیٹ ورک کی کاروائیاں ہیں جنہیں مبینہ طور پر پاکستان کی درپردہ حمایت حاصل ہے. اسلام آباد ان الزامات کو مسترد کرتا ہے. محمد جلیل, وائس آف امریکہ, اسلام آباد. نئی دہلی کے زیر انتظام کشمیر میں ہونے والی تازہ جھڑپوں میں 3 عسکریت پسند اور 1 بھارتی فوجی ہلاک ہو گئے ہیں. یہ جھڑپیں کپواڑہ اور کلگام اضلاع میں ہوئیں جو متنازع ہمالیائی خطے کے شمال میں واقع ہے. منگل کے سپہر جنوبی ضلع پلوامہ کے ترال علاقے میں ایک اور جھڑپ ہونے کی اطلاع ملی ہے. عہدیداروں کا کہنا ہے کہ مارے گئے 3 عسکریت پسندوں کا تعلق سب سے بڑی مقامی عسکری تنظیم حزب المجاہدین سے تھا. ان میں سے 1 عاشق احمد بٹ کی تدفین میں ہزاروں لوگوں نے شرکت کی. آخری رسومات منگل کے روز بٹ کے آبائی علاقے پلحالن میں ادا کی گئیں جو دارالحکومت سری نگر سے 40 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے. اس موقع پر سوگواروں نے, جن میں خواتین بھی شامل تھیں, بھارت کے خلاف نعرے لگائے اور آزادی کے مطالبے کا اعادہ کیا. بڑھتی ہوئی کشیدگی کے پیش نظر ان علاقوں میں انٹرنیٹ سروسز عارضی طور پر بند کر دی گئی ہیں تاکہ تدفین اور عوامی مظاہروں کی تصاویر اور ویڈیوز سوشل میڈیا پر اپلوڈ نہ کی جا سکیں. پاکستان کے جوائنٹ چیف آف اسٹاف کے کشمیر کے بارے میں بیان پر بھارت نے کوئی سرکاری رد عمل ظاہر نہیں کیا ہے, تاہم بھارتی مبصرین نے اس اہم مسئلے پر اظہار خیال کیا ہے. نئی دہلی سے یہ رپورٹ ہے سہیل انجم کی. بھارتی حکومت یا وزارت خارجہ کی جانب سے پاکستان کے چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی جنرل زبیر محمود حیات کے اس بیان پر کہ مسئلہ کشمیر پاکستان اور بھارت کے مابین تنازع کی جڑ ہے اور دونوں ملکوں میں بہتر رشتوں کا راستہ کشمیر سے ہو کر گزرتا ہے, ہنوز کوئی رد عمل ظاہر نہیں کیا گیا. جب وائس آف امریکہ اردو کی جانب سے وزارت خارجہ سے رابطہ قائم کیا گیا تو بتایا گیا کہ وزارت کے ترجمان رویش کمار کی جانب سے سرے دست کوئی بیان نہیں دیا گیا ہے اور وہ اس وقت بیان دینے کے لیے موجود بھی نہیں ہیں. حکمراں جماعت بی جے پی کے بعض ترجمانوں نے بھی وی او اے سے بات کرتے ہوئے بیان دینے سے گریز کیا اور کہا کہ جب تک وزارت خارجہ کی جانب سے بیان نہیں آ جاتا وہ ان کے بقول اس نازک مسئلے پر کچھ نہیں بولیں گے. لیکن تجزیہ کاروں نے وی او اے سے بات کرتے ہوئے اس بات پر زور دیا کہ دونوں ملکوں کو چاہیے کہ وہ بامانی مذاکرات کی مدد سے مسئلہ کشمیر کو حل کریں. اسی کے ساتھ ایک سینئر تجزیہ کار پشپ رنجن نے جنرل زبیر محمود حیات کے بیان کو ایک دھمکی قرار دیا اور کہا سیدھا سیدھا پوائنٹڈ سوال اٹھا ہے کہ کشمیر نہیں تو نیوکلیئر وار ایک طرح سے دھمکی بھی ہے اور رابطہ بھی بتا رہے ہیں کشمیر کے راستے سے ہی سمادھان ہے, صلح بھارت پاکستان کے بیچ شانتی ہو سکتی ہے, یہ ایک راستہ بتا رہے ہیں. لیکن اس راستے پر جس طرح کا بیان انہوں دیا ہے یہ بیان تھوڑا سا ہے, مجھے لگتا ہے کہ جیسے پردھان منتری نام کی کوئی چیز وہاں پر نہیں ہے, جو بھی ایک ملٹری رول کا جو ایک چیز بولتا ہے اسی انداز میں انہوں نے کہا ہے. شاہد خاقان عباسی صاحب اس سمے پاکستان کے پردھان منتری ہیں اور ان کی زبان سے اس طرح کی باتیں کبھی سننے کو نہیں ملی. انہوں نے یہ بھی کہا کہ زبیر محمود حیات نے سیز فائر کی مبینہ خلاف ورزیوں کے نتیجے میں پاکستانی سویلین اور جوانوں کی ہلاکتوں کی جو تعداد بتائی ہے اس سے یہاں کے حکومت نواز ہندو عناصر خوش ہوں گے. اس سال جو سیز فائر وائلیشن بتا رہے ہیں صاحب, ان کے حساب سے 1200 سیز فائر وائلیشن ہوا ہے بھارت کی طرف سے اور اس میں 1000 پاکستانی سویلین اور 300 ان کے سینی پاکستان کے سینا کے لوگ مارے گئے ہیں. آپ اس سے تلنا کیجیے جو یہاں پر جو آنکڑے ہیں بھارت سرکار کی ڈیفینس منسٹری کے طرف سے, انہوں نے بتایا ہے کہ جو سیز فائر اس سال ہوا ہے وائلیشن پاکستان کی طرف سے, پاکستانی سیز فائر وائلیشن میں 6000 پاکستانی سیز فائر کو وائلیشن کیا ہے جس میں بھارت کے 8 سویلین صرف 8 سویلین اور 16 سرکشا کرمی شہید ہوئے ہیں. تو آپ ان دونوں کی تلنا کیجیے گا تو لگے گا کہ جیسے یہاں جو بی جے پی گورنمنٹ کو سپورٹ کرنے والے جو ہندو ایلیمنٹ ہیں
उनको लगा कि बहुत बड़ी उपलब्धि हमने हासिल की है कि देखिए एक तरह से सीज फायर वायलेशन उन्होंने किया या हमने कितना मारा और उनकी संख्या कितनी कम लगी। पुष्परंजन ने मजीद कहा कि अफगानिस्तान में भारत की सरगर्मी के बारे में उन्होंने जो बयान दिया वो हकीकत पर मबनी नहीं है। अफगानिस्तान में भारत की सरगर्मियां तामीरी हैं। उन्होंने इसे आसियान सरबराह कॉन्फ्रेंस और इंडो पैसिफिक खत्ते में भारत की बढ़ती अहमियत से भी जोड़कर देखने की कोशिश की। एक दूसरे तजियाकार आलोक मोहन ने कहा कि दोनों मुल्कों के माबेन असल मसला कश्मीर नहीं बल्कि दहशतगर्दी है। जम्मू कश्मीर से एक बहाना है, सच्चाई है कि आतंकवाद पर जब तक लगाम नहीं लगाई जाएगी तब तक भारत और पाकिस्तान के संबंध कभी अच्छे बन ही नहीं सकते। बेहतर ये होगा कि महमूद हयात को या पाकिस्तान के जो हुक्मरान हैं उनको आतंकवाद पर रोक लगानी चाहिए और ये कोशिश की जानी चाहिए कि भारत और पाकिस्तान संबंध बेहतर बने। इसी के साथ उन्होंने इस बात की वकालत की कि दोनों मुल्कों को अच्छे हमसायों की मानिंद रहना चाहिए। गनी असना भारत ने एक बार फिर पाकिस्तान पर सीज फायर की खिलाफ वर्जी का इल्जाम लगाया। फौज के तर्जुमान ने कहा कि पाकिस्तानी अफवाज ने पूंछ जिला में लाइन ऑफ कंट्रोल पर फायरिंग और शेलिंग की जिसका जवाब भारतीय अफवाज की जानिब से दिया गया। उधर इस्लामाबाद में भारत के डिप्टी हाई कमिश्नर जेपी सिंह को भारतीय अफवाज की मुबैना बिला इश्तियाल फायरिंग और सीज फायर की खिलाफ वर्जी पर जिसमें पाकिस्तान के मुताबिक एक शख्स की मौत हो गई है दफ्तर खारजा तलब किया गया। ख्याल है कि दोनों मुल्क सीज फायर की खिलाफ वर्जी के इल्जाम की तर्दीद करते हैं। सुहेल अंजुम, वॉइस ऑफ अमेरिका, नई दिल्ली। वेबसाइट और रेडियो पर अभी हमारा ये नशरिया जारी रहेगा। फेसबुक लाइव से आपसे इजाजत लेते हैं। अल्लाह।